کن اسکردو کی باہمت خاتون فرزانہ فارمر اسکول کے ذریعے خطے میں زرعی ترقی کا باعث بن رہی ہیں ان کی کامیابیوں کے حوالے سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم کی یہ رپورٹ اسکردو کے پسماندہ گاؤں سوندس کی فرزانہ جو چار بچوں کی ماں ہے جنہوں نے گریجویشن تک کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد باغبانی اور کاشتکاری کی تربیت حاصل کی اس مقصد کے لیے ملک کے دیگر شہروں کا بھی سفر کیا واپس آ کر انہوں نے اپنی زمین کو استعمال میں لاتے ہوئے یہاں گرین ہاؤس قائم کیا اور میوہ جات سکھانے کے لیے ڈی ہائیڈریشن پلانٹ لگوایا گرین ہاؤس میں غیر موسمی سبزیاں اگانا شروع کی جس سے ان کی آمدنی میں اضافہ ہونا شروع ہوا فرزانہ نے اپنے پاس موجود اس ہنر کو علاقے کی خواتین تک منتقل کرنے کے لیے فارمرز فیلڈ اسکول قائم کیا ساتھ ہی محلے کے خواتین کاشتکاروں کا کاروباری گروپ بنا کر جدید زرعی اصولوں کی تربیت دینی شروع کی اب تک 100 سے زائد خواتین کو وہ تربیت دے چکی ہیں گھر کی جو آمدنی میں اضافہ ہے اس کو دے کے موجود خواتین کو شعور آ فرزانہ علاقے میں موجود 30 گرین ہاؤسز اور ڈی ہائیڈریشن پلانٹ کی بھی فنی نگرانی کرتی ہیں یوں وہ خطے میں زراعت کو فروغ دینے کا بھی باعث بن رہی ہیں قاسم نسیم پی ٹی وی نیوز کردو